जी, इस वक्त मैं मौजूद हूँ इल्फर्ड एंड लंदन के अंदर एक मशहूर स्ट्रीट है। यहाँ पे शोएब शीन साहब आए हुए हैं। हम इनसे जानते हैं कि पाकिस्तान के मौजूदा हालात कैसे हैं और इमरान खान के लिए ये क्या कुछ ख़ास करने जा रहे हैं। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र जी, आप बिल्कुल एक ठीक ठाक। यूके दौरे पे हैं। आप किसी ख़ास दौरे पे या फैमिली विज़िट? नहीं, मेरी फैमिली विज़िट था। मेरी बेटी की ग्रेजुएशन थी, उसका कन्वोकेशन अटेंड करने के लिए मैं आया था। तो दोस्तों ने मुझे मदऊ किया, चलो इसी बहाने से मैंने कहा अपने ओवरसीज़ भाइयों से मुलाकात हो जाएगी। इमरान खान से मुलाकात हो या कोई बंदा मुल्क से बाहर जाए तो उसे कहा जाता है कि ये इस्टेब्लिशमेंट के ज़्यादा करीब है। क्या आप भी उसी लाइन में हैं? मेरे बारे में तो मेरा मुखालिफ भी कहता है कि ये इस्टेब्लिशमेंट एंटी इस्टेब्लिशमेंट कहलाता है। देखें, इस्टेब्लिशमेंट भी हमारे मुल्क की है, लेकिन हम उनके दुश्मन हम नहीं हैं। हम उनको एक बात ज़रूर समझाते हैं। हम उनको समझाना चाहते हैं कि इस मुल्क की बक़ा इसमें है कि इस मुल्क में जमहूरियत को चलने दें। इस मुल्क की बक़ा इसमें है कि आप मुल्क में आइन की हुक्मरानी को आने दें, आप कानून को चलने दें, आप निज़ाम इंसाफ में रुकावटें मत पैदा करें, आप अदलिया के ऊपर अपने जजेस के बेडरूम्स में कैमरे मत लगाएं, उनको कैप्चर न करें, उनको आज़ादाना फ़ैसले करने दें। पॉपुलर लीडर इमरान खान है जो कि इस वक्त पाकिस्तान का कि 90% आवाम जिसके पीछे खड़ी हुई है, आपने उनको गैर कानूनी तौर पर हिरासत में रखा हुआ है, सिर्फ सियासी इंतकाम का निशाना बनाने के लिए या ईगो सेटिस्फेक्शन के लिए। तो हम उनको ये पैगाम देते हैं, तो वो फिर हमें अपना मुखालिफ समझते हैं। हकीकी आज़ादी इमरान खान जिसकी खातिर जेल में है, अवाम उनके लिए बहुत मोहब्बत और प्यार रखते हैं और उनको बाहर देखना चाहते हैं। हकीकी आज़ादी असल में है क्या? देखें, हकीकी आज़ादी इसी का नाम है कि इंसान जब पैदा हुआ है आज़ाद और ग़ुलामी से हमने निजात हासिल की है 1947 में, तो हमें अपने नज़रियात के मुताबिक, अपने उसूलों के मुताबिक, जमहूरी तर्ज़ अमल के मुताबिक जिसको हम अपना हुक्मरान बनाना चाहते हैं, जिसको वोट देते हैं, वो उसमें गिना जाए, नंबर 1। नंबर 2, कानून की हुक्मरानी होनी चाहिए। अगर किसी ने जुर्म किया है तो उसको सज़ा मिले, और अगर कोई ऑनेस्ट आदमी है तो उसको सियासी इंतकाम का निशाना बनाए बग़ैर उसको आज़ादाना ज़िंदगी गुजारने का हक़ हासिल होना चाहिए। फिर मुआशरे में इंडिपेंडेंस ये होनी चाहिए कि अगर फ़ाइनेंशली कोई बंदा अपना कारोबार कर रहा है, अपना कोई काम कर रहा है, अपनी कोई तिजारत कर रहा है, तो उसके ऊपर माफिया को मुसल्लत नहीं होना चाहिए। तो ये जो हकीकी आज़ादी है, उसका ख्वाब देखा हमारे बुज़ुर्गों ने और उसको अमली जामा भी पहनाया, मगर वो ख्वाब जिसका कायद आज़म और अल्लामा इकबाल ने ख्वाब देखा था, हम वो हकीकी आज़ादी का फ्रूट जो है वो अपनी कौम को नहीं दे पाए। और वो मैं समझता हूँ कि इमरान खान को ये क्रेडिट जाता है। उन्होंने ना सिर्फ ये नारा लगाया, लोगों को शऊर दिया, लोगों को फ़र्क समझाया, और आज कौम उनके पीछे खड़ी है। मीडिया में कुछ ऐसी खबरें इमरान खान के हवाले से तो नहीं हमें मिलती। आप ही बताइए कि अभी इमरान खान की पोजीशन कहाँ है और क्या कुछ हो रहा है और कब तक उम्मीद है कि वो बाहर आ जाएंगे? देखिए जी, उनके ख़िलाफ़ मुकदमात की मेजॉरिटी ऑफ दी जो इम्पोर्टेंट केसेस थे वो सारे के सारे क्रैश हो गए हैं, ख़त्म हो गए हैं, या उनमें ज़मानतें हो गई हैं। अलकादिर ट्रस्ट केस में उन्होंने उनको सज़ा दे रखी है, जो कि मौजूदा एक्टिंग चीफ जस्टिस साहब पिछले 2 महीनों से उसको केस को फ़िक्स नहीं कर पा रहे। मज़ीद जो केसेस हैं वो मोस्टली उनमें ज़मानतें हो चुकी हैं, लेकिन अब उनको पाबंद सलासल सिर्फ इसलिए रखा हुआ है कि अदलिया 26वीं आनी तरमीम के बाद इंडिपेंडेंट बाकी नहीं रही। इन्होंने अपने जजेस को मुसल्लत कर दिया है, और स्पेशली इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो केसेस हैं, वहाँ जो इंडिपेंडेंट जजेस अभी जिनको चीफ जस्टिस बनना था, लाहौर से, कोयटा से, सिंध हाई कोर्ट से ला करके अपनी मनपसंद जजेस को वहाँ ट्रांसफ़र कर दिया और उनमें से एक को एक्टिंग चीफ जस्टिस बना दिया। दैट इज़ द रीज़न कि आज पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी का तस्वुर या आज़ाद अदलिया का तस्वुर नापैद हो चुका है। यही वजह है कि इमरान खान के रास्ते में रुकावटें पैदा की जा रही हैं, और इस्टेब्लिशमेंट ने हमारी इस अदलिया के ज़रिए और लोअर जुडिशरी के ज़रिए खान साहब को पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के ज़रिए उनको जेलों में रखा हुआ है। तो हम ये समझते हैं कि ये इस जुल्म के निज़ाम को ज़्यादा देर के लिए अब ये चला नहीं पाएंगे, क्योंकि इस जुल्म के निज़ाम के ख़ात्मे के लिए ये ज़रूरी है कि मुल्क को आगे लेके चलें। आपका मुल्क जो सिचुएशन है, अनएम्प्लॉयमेंट अपने उरूज पे है, महंगाई अपने उरूज पे है, लोग पैसा लेके मुल्क से बाहर भाग रहे हैं। बाहर से SIFC के ज़रिए इन्होंने इन्वेस्टमेंट लाने की कोशिश की। पिछले 1 साल में पाकिस्तान की तारीख़ में सबसे कम इन्वेस्टमेंट आई है। ज़राअत में उन्होंने हाथ रखा कि ज़राअत आज आपकी तबाह बर्बाद हो गई है, तो अब मिनरल्स के पीछे लगे हुए हैं। देखिए, कभी म्यांमार ने तरक्की की है?
کیوں نہیں کی کہ جب فوج اوپر آ کے بیٹھ جائے گی عوام اور فوج کے درمیان وہ فاصلے پیدا ہو جاتے ہیں. حق کی حکمرانی عوام نے اپنے منتخب نمائندوں کے ذریعے دیا ہے, تو لہٰذا امور مملکت چلانے ہیں, درست سمت میں لے کے جانا ہے, تو آپ کو اپنے حقیقی نمائندوں کے حوالے اس ملک کو کرنا پڑے گا اور فوج کو پیچھے ہٹنا پڑے گا تاکہ وہ جا کر کے بارڈرز کو سنبھالیں, دہشت گردی کو ختم کریں. اگر وہ اچھا اب اس وقت آپ کو پتہ ہے مور دین 97% کیسز تمام دہشت گردی کی عدالتوں میں وہ پی ٹی آئی ورکرز کے خلاف چل رہے ہیں, جبکہ صرف 3% یا 2% کیسز ہیں 2.5% کے قریب جو ایکچول دہشت گردوں کے خلاف چل رہے ہیں. تو جب آپ اپنی ساری انرجی, ساری انٹیلیجنس ایجنسیز سب لگا دیں گے پی ٹی آئی ورکرز کے خلاف, آپ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے ذریعے یہ سارا کچھ اپنے وسائل استعمال کریں گے, تو آپ اپنے ملک کو کیسے چلائیں گے؟ تو یہ وہ خرابیاں ہیں اور زیادتیاں ہیں جس کی وجہ سے ہمارے پاکستان کو پرابلم فیس ہو رہے ہیں, فنانشلی بھی ہوں, سوشل ہوں, اکنامک ہوں, کلچرل ہوں, یا رول آف لاء پہ پرابلم ہو. تو انشاءاللہ تعالی ہم یہ بجا طور پر یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو اب احساس ہو چلا ہے یا ہو جائے گا. شعیب صاحب, جیسا آپ جانتے ہیں, بچہ جانتا ہے کہ 75-76 سالوں سے آرمی ہمارے پاکستان کے اوپر حکمرانی کر رہی ہے. کیوں ایسا نہیں ہو سکتا کہ اب سیاسی جماعتیں آپس میں ایک دوسرے کو این آر او دے کے, بجائے اس کے کہ آپ آرمی سے ریکویسٹ کرتے رہیں کہ پیچھے ہو جاؤ, آپ متحد ہو کے ایک دوسرے کو این آر او دو اور اس آرمی کو پیچھے ہٹنا پڑے؟ دیکھیں کون سی پولیٹیکل پارٹیز تو اب پریکٹیکلی ایک ہی بچ گئی ہے, وہ ہے پی ٹی آئی اور عمران خان. مسلم لیگ نون جس طرح گود میں بیٹھ گئی ہے, ووٹ کو عزت ہو کا نعرہ کس نے لگایا تھا؟ نواز شریف کی بیٹی یا نواز شریف خود الیکشن ہارے ہوئے ہیں, شہباز شریف ہارا ہوا ہے. ان کو خود کو شرم نہیں آتی کہ 17 سیٹوں کے ساتھ اقتدار پہ چمٹے ہوئے ہیں. نواز شریف جیسا بندہ جو کہتا ہے کہ میں 3 سال پرائم منسٹر رہا ہوں, اس کو شرم نہیں آتی کہ ایک جعلی سیٹ ڈاکٹر یاسمین راشد سے جو کہ جیل میں تھی اس سے ہارا ہے بری طرح, اور آج وہ جعلی سیٹ کے ذریعے اپنے آپ کو میں نے کہتا ہے. شہباز شریف 17 سیٹوں کے ساتھ برسر اقتدار ہے. ان سے ہم کیا توقع رکھیں گے, اور کیسے یہ انصاف اور جمہوریت اور قانون کی حکمرانی کی بات کریں گے؟ جس طرح پیپلز پارٹی ہے کرپشن میں ڈوبی ہوئی ہے, وہ کیسے آئین اور قانون کی بات کرے گی؟ اس لیے کہ اگر وہ آئین اور قانون کی بات کریں گے تو ان کے کرپشن کیسز کھل جائیں گے. لہٰذا ایک ہی لیڈر ہے. اور دیکھیں عوام کہاں کھڑی ہے, آپ نے یہ دیکھنا ہے. عوام 90% کیا چاہتی ہے, آپ نے عوام کے فیصلے کو ماننا پڑے گا, اور عوام کے فیصلے کو نہیں مانیں گے. ہم ڈیلیور کریں گے تو قوم ہمارے ساتھ کھڑی ہوگی, ہم نہیں ڈیلیور کریں گے تو قوم ہم سے بھی کسی تھرڈ پرسن کو لے آئے گی. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ آپ کے مسائل کا حل یہی ہے کہ آپ جمہوری طریقے سے جمہوریت کو چلنے دیں. جمہوریت بہترین انتخاب ہے, اور اسی کے مطابق ہی آپ کو چینج آف گورننس ہوگی, چینج آف گورنمنٹ ہوگی کہ جناب آج انہوں نے ڈیلیور کیا تو اس کو ملے گا اقتدار, نہیں ڈیلیور کریں گے تو دوسرے کو مل جائے گا. آخری سوال میں آپ سے کروں گا کہ عمران خان کے نام پہ ووٹ لیا وزیروں نے, مشیروں نے, جتنے بھی لوگ تھے پاکستان کے اندر جو الیکشن کے لیے کھڑے ہوئے تھے, کوئی بھی نظر نہیں آتا. علیمہ آپا وہاں پہ اکیلی کھڑی ہیں, چند لوگ اس کے ساتھ, ایسی کیا وجہ؟ ایسی بات نہیں ہے, سارے کھڑے ہوئے ہیں. میں خود عمران خان کے نام پہ ووٹ لیا, 1,05,000 میں نے ووٹ لیا ہے. اسلام آباد کا میں نمائندہ ہوں. یہ الگ بات ہے کہ فارم 45 کے ذریعے میں جیتا ہوں, جو فارم 47 کا ایک جعلی ذریعے سے بندے کو بھیج دیا گیا. مگر ہم ہر پروٹیسٹ, ہر فنکشن, ہر میٹنگ میں ہم سب سے فرنٹ فٹ پہ ہیں. آج بھی 20 پرچے میں بھگت رہا ہوں. بات صرف میری نہیں ہے, ہم سب کھڑے ہیں, ہم عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم سب ورکرز ہیں. لیڈر ہمارا ایک ہے, وہ ہے عمران خان. ہم اس کی خاطر, ہماری باقی ذمہ داریاں ہیں. میری ذمہ داری لگا دی, فرض کرو ہمارا کسی ایک کو سیکرٹری جنرل بنا دیا, ایک کو چیئرمین بنا دیا, ایک کو انفارمیشن سیکرٹری بنا دیا, ایک کو یہ دے دیا, ایک کو وہ دے دیا. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم لیڈر بن گئے ہیں. لیڈر ہمارا عمران خان ہے, ہم اس کے فالوور ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ چونکہ وہ ایک آنیسٹ لیڈر ہے, مشکل وقت میں اس نے اس قوم کے ساتھ کھڑا ہونے کے لیے, اس قوم کے حقوق کے تحفظ کے لیے اس نے جیل جانا قبول کیا ہے, اس نے ڈیل کرنا قبول نہیں کیا. آج اس لیے پوری قوم ان کے ساتھ کھڑی ہے, ہم بھی ان کے ساتھ کھڑے ہیں. اور انشاءاللہ تعالی جب تک وہ رہا نہیں ہوتے, جب تک اس ملک میں جمہوریت بحال نہیں ہوتی, جب تک اس ملک میں رول آف لا قائم نہیں ہوگا, جب تک آئین بحال نہیں ہوگا, ہماری یہ سٹرگل اور یہ جدوجہد انشاءاللہ جاری رہے گی. اچھا, اوورسیز پاکستانیوں کو دعوت دی گئی ہے پاکستان میں, اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں اوورسیز پاکستانیز کو جو موجودہ کٹ پتلی حکومت ہے وہ اپنا دشمن سمجھتی ہے. سب سے پہلا جرم انہوں نے کیا کیا, آپ کو پتہ ہے کہ ای وی ایم بند کیا, آپ لوگوں کا حق, ووٹ کا حق ختم کیا. اسمبلی میں کھڑے ہو کے آپ لوگوں کو دہشت گرد کہا, آپ کے خلاف وہ باتیں کیں جو کہ آپ ریڑھ کی ہڈی ہو اس وقت پاکستان کی.
آج $30 بلین سے زائد سالانہ آپ لوگ اپنے زر مبادلہ بھیجتے ہو کہ جس سے ملک چلتا ہے. ان بے شرموں کو یہ نہ آپ کے ساتھ لویل ہیں، نہ آپ کے ساتھ سنسیئر ہیں، نہ یہ ملک کے ساتھ سنسیئر ہیں. کیونکہ اگر ملک کے ساتھ سنسیئر ہوتے تو سب سے پہلے آپ کے ساتھ سنسیئر ہوتے. ملک کے ساتھ سنسیئر ہوتے تو سب سے پہلے ان کو جمہوریت کے اوپر عمل درآمد کرنا تھا. کیونکہ عوام جس کو چاہتی ہے انہی کے ذریعے ہی امور مملکت چلائے جاتے ہیں. عوام کسی کو ریجیکٹ کر چکی ہو مجھے بتائیں، اور وہ آ کر کہے کہ نہیں میں آپ کا زبردستی نمائندہ ہوں، تو وہ کیسے امور مملکت چلائے گا؟ عوام کے اوپر ٹرسٹ کیسے کرے گی؟ اور وہ پالیسیز کیا بنائیں گے؟ اور وہ پالیسی امپلیمنٹ کیسے ہوں گی؟ اور ان کو اخلاقی جواز کیا ہوگا؟ دیکھیں، جمہوریت کی بنیاد اخلاقیات ہوا کرتی ہے. اگر اخلاقیات ختم ہو جائیں جس جمہوریت سے، وہ تو صرف بدماشی رہ جاتی ہے، اور بدماشی کے زور پہ زیادہ دیر کے لیے آپ لوگوں کے اوپر مسلط نہیں رہ سکتے. تھینک یو ویری مچ.